نیک کام کرنے والوں کے لیے حدیث، یہاں پر دیکھیں فَإِنَّ الْحَسَنَةَ بَعَشْرِ أَمْثَالِهَا، اس کا معنی یعنی ترجمہ یہ ہے ہر نیکی کا بدلہ 10 گنا زیادہ کر کے ملتا ہے، یعنی اگر آپ ایک نیکی کا کام کرتے ہیں تو آپ کو 10 گنا زیادہ ثواب ملتا ہے، اور اگر گناہ کرتے ہیں یعنی ایک گناہ کرنے سے 1 گناہ کا عذاب، لیکن ایک نیکی کرنے سے 1 نیکی کا ثواب نہیں بلکہ 10 نیکی کا ثواب ملے گا آپ کو۔ اس لیے نیک کام کیا کریں تاکہ آپ کے نامہ اعمال میں نیکیوں کا اضافہ ہو، اور یہاں پر دلیل دیکھ لیں۔